नाज़रीन, जंग हैरान कुन सतह पर तेज हो चुकी है और हिजबुल्लाह का नया फेज इसराइल के परखच्चे उड़ा रहा है। सैकड़ों मिसाइलों के साथ इसराइल पर नॉन स्टॉप और ताबड़तोड़ हमले इस वक्त जारी हैं। सफेद जैसे अहम तरीन सिटी से धुएं के बड़े बड़े बादल उड़ते हुए देखे जा सकते हैं। उनके दर्जनों शहरों के अंदर जो धमाके हैं और आग है वो देखी जा सकती है और हलाकतों की जो तादाद है नाज़रीन उसके अंदर अनप्रेसिडेंटेड लेवल के ऊपर इजाफा देखने को मिल रहा है। जो इजरायली हॉस्पिटल्स हैं वो ओवरबर्डन इस वक्त हो चुके हैं। कैजुअलिटीज की तादाद इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि उनको ट्रीट करना बड़ा मुश्किल हो गया है। ओवरबर्डन उनके हॉस्पिटल्स हो चुके हैं। हालांकि उनके पास हाईली एडवांस हेल्थ फैसिलिटीज हैं और उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत बड़ी कैजुअलिटीज को डील कर सकता है, लेकिन अब कैजुअलिटीज की तादाद इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि उनके हॉस्पिटल्स ओवरबर्डन जो वो होना शुरू हो गए हैं। और साथ नज़र इजराइल के अंदर से ये खुली आवाजें उठ रही हैं कि नेतन्याहू जमीनी हकायक को इग्नोर करते हुए एक इमेजिनरी विक्ट्री के अंदर खोया हुआ है और उसी का प्रोपेगेंडा कर रहा है। जमीनी हकायक में इसराइल तमाम फ्रंट्स के ऊपर हार रहा है और ना सिर्फ पहले मटेरियल डैमेज और इकोनॉमी और बिजनेसेस तबाह हो रहे थे, लेकिन अब जो इजरायली सेटलर्स और इजरायली फौजी और ऑफिसर्स और कमांडर्स मारे जा रहे हैं, ये जो नुकसान है वो इसराइल के लिए अनअफोर्डेबल है। तो नेतन्याहू इन जमीनी हकायक को नजरअंदाज करते हुए उस इमेजिनरी विक्ट्री और एरोगेंस के अंदर खोया हुआ है। तो ये खुली आवाजें जो इसराइल के अंदर से भी उठ रही हैं और फिर साथ इसराइल जो है वो आइसोलेट हो रहा है। दुनिया अब इसराइल में अपनी सिक्योरिटी के लिए खतरा देख रही है। इसराइल अब वर्ल्ड सिक्योरिटी के लिए सबसे बड़ा खतरा बन चुका है। तो आइसोलेशन में इसराइल जा रहा है। अभी कुछ नई फ्लाइट्स हैं वो इसराइल के लिए कैंसिल हुई, यानी नए मुल्कों ने अपनी जो एयरलाइंस है वो इसराइल के लिए मुकम्मल तौर पर कैंसिल कर दी हैं। तो राब्ता जो है वो भी इसराइलियों का कट रहा है दुनिया के साथ और ये पैनिक और फियर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है इसराइलियों के दरमियान। पहली बार उनको ये फेस करना पड़ रहा है कि वो जो बाहर हैं लाखों की तादाद के अंदर वो वापस ट्रैवल नहीं कर सकते और जो यहाँ पर हैं वो बैरूनी दुनिया में ट्रैवल नहीं कर सकते। ज़मीनी रास्ता भी नहीं है, समुद्री रास्ता भी उनका मुनक़ता हो चुका है। तो वो पूरी तरह से इस काबिज टेरिटरी के अंदर जो है ना ट्रैप हो चुके हैं। इस बारे में बात करेंगे। और अमेरिका आप देखें कि अपने मसाल का शिकार है और किसी भी वक्त अगर अब अमेरिकी कंधा सिरका तो इसराइल खाई में जा गिरेगा, क्योंकि इसराइल ने अपनी तमाम जो बका का जो है ना एक बोझ है वो अमेरिका के ऊपर डाल दिया। यानी उसने अपने सारे अंडे एक ही टोकरी के अंदर डाल दिए। अमेरिका के ऊपर वो इत्तफाक करके बैठा हुआ है। तो जो ही अमेरिकी कंधा सरका और अमेरिका के अपने मसाल चल रहे हैं, इसराइल जो है वो खाई में गिरेगा और इसराइल एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के अंदर इस वक्त आ चुका है। वो अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रहा है और इसमें फिलहाल अमेरिका ही उसका ज़ामिर बना हुआ है। लेकिन हम देख रहे हैं जो ग्लोबल डायनामिक्स बदल रहे हैं, अमेरिका किस तरह से यहाँ पर अपनी जो हेजमनी और अपना इक़्तिदार है वो लूज़ कर रहा है। तो ये ताज़ा तरीन जो डेवलपमेंट्स है आपके साथ शेयर करेंगे। फुल स्केल फ़िज़ाई हमले आज बरोज़ एतवार हिजबुल्लाह की जानिब से जारी हैं। क्या नुकसान इसराइल को पहुँचाया जा रहा है और नया फेज़ वाक़तन इसराइल को जो वो हर्ट कर रहा है, ये ताज़ा तफसीलात बताएंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, अमूमन तो इजरायलियों का जो संडे है वो बीचेस के ऊपर गुजरता है और इंजॉय करते हुए गुजरता है, लेकिन जिस तरह की सूरत हाल डेवलप हो रही है और एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस हिजबुल्लाह ज़्यादा एग्रेसिव अप्रोच के साथ आ रहे हैं और जंग को एक्सपेंड कर रहे हैं, अपनी जो सर्कल ऑफ फायर है उसको एक्सपेंड कर रहे हैं। तो इजराइलियों का जो हर संडे है वो पहले से भी ज़्यादा बदतर होता चला जा रहा है। आज जो इजराइलियों का संडे है वो शेल्टर्स के अंदर कैद होकर गुजर रहा है। वो सुबह से शेल्टर्स के अंदर कैद हैं और वो जो ही बाहर निकलने की कोशिश करते हैं कोई ना कोई फिर धमाका हो जाता है, फिर सायरन्स बज जाते हैं, तो दोबारा से उनको शेल्टर्स के अंदर जाना पड़ रहा है। और ये हम उन सेटलर्स की बात कर रहे हैं जो मरकज़ी इसराइल है, जो हाइफा है, जो तिल अवीव है और उसके दरमियान का एरिया है जहां पर इसराइल की एलीट क्लास रहती है। वो जो नॉर्थ वाले हैं वो तो डिस्प्लेस ही हो चुके हैं ना, वो तो अपने उधर वाले जो काबिज घर थे वो छोड़कर निकल कर आ गए। हम तो अब बात करें मरकजी इसराइल की, उनकी जो सारा निज़ाम है वो पूरी तरह से लॉकडाउन हो चुका है। इस वक्त जो इसराइल से वीडियोस और तस्वीर सामने आ रही हैं उससे देखा जा सकता है कि इसराइल में मुकम्मल एक लॉकडाउन की सूरत हाल है। गलियां सुनसान है, सड़कें वीरान हैं, बाजार खाली पड़े हुए हैं, ऐसे जैसे यहाँ पर कोई रहता ही नहीं था। इस तरह की सूरत हाल उनके शहरों के अंदर इस वक्त नजर आ रही है। तो मैं हमलों की जो तफसीलात हैं, जो हेडलाइंस है आपके सामने रखूंगा, उससे आपको अंदाजा होगा कि मतलब किस लेवल के ऊपर जंग जा चुकी है। हिजबुल्लाह
نے جو آج سے 3 دن پہلے نئے فیز کا اعلان کیا اور انہوں نے کہا کہ اگلے آنے والے دن اسرائیلیوں کے لیے بہت مشکل ہونے جا رہے ہیں، تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ایک دن میں یہ جو گراف ہے یہ اوپر جا رہا ہے۔ کل کا دن کتنا بڑا دن تھا کہ نتنیاہو کے گھر کے پر اٹیک ہوا، اور پھر ہائفا کیا اور سینٹرل اسرائیل کیا اور تل اویو میں دھماکے ہم نے دیکھے، گلوت بیس کو نشانہ بنایا گیا، ہائفا میں حساس بیسز کو نشانہ، بہت بڑا دن تھا کل کا۔ آج اس سے بھی بڑا دن ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے۔ ابھی صرف آپ دیکھیے سیٹلمنٹس کو 100 راکٹس کے ساتھ نشانہ بنا دیا ہے، صرف سیٹلمنٹس کی ہم بات کر رہے ہیں۔ ہم جو شہروں پر حملے ہوئے ہیں سفید اور ہائفا اور باقی شہروں اس کی بات نہیں کر رہے، صرف جو اسرائیلی سیٹلمنٹس ہیں ان کو اسپیشلی ٹارگٹ کرتے ہوئے 100 میزائل کم سے کم جو ہے وہ فائر کیے گئے۔ یہ اسرائیلی آرمی کی سٹیٹس آئے ہیں کہ ابھی تازہ ترین حملے میں اسرائیلی سیٹلمنٹس 100 راکٹس کے ساتھ نشانہ بنی ہیں، کہیں پر 5 گر رہے ہیں، کہیں پر 10، کہیں پر 15، ٹھیک ہے، تو درجنوں سیٹلمنٹس ہیں، کہیں پر 2 گر رہے ہیں، تو بہت بڑی تعداد ہے جہاں پر اس وقت دھماکے سنے جا رہے ہیں۔ پورا اسرائیل اس وقت گونج رہا ہے دھماکوں سے۔ ذرا دیکھیں، the Islamic resistance targeted the settlements of the Western Galilee with more than 100 rockets۔ ہم only settlements کی بات کر رہے ہیں and more than 100 rockets صرف ان settlements کے اندر۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ سیٹلرز جو ہے وہ براہ راست نشانہ بن رہے ہیں، سیٹلرز براہ راست، کیونکہ سیٹلمنٹس کے اندر تو کوئی بیسز موجود نہیں ہیں، تو سیٹلمنٹس کے اندر سیٹلرز موجود ہیں، وہ براہ راست نشانہ بن رہے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوگا، جو آج ہم نیا سلسلہ دیکھ رہے ہیں، اس سے جو ان کی ڈسپلیسمنٹ ہے اس کی ریشو کے اندر اضافہ ہوگا۔ ان سیٹلمنٹس کے اندر جو اسرائیلیز موجود ہیں وہ اب مزید ڈسپلیس ہوں گے، اور حزب اللہ کا یہی پلان ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اسرائیلیوں کو ڈسپلیس کرے اور پھر ایٹ دی اینڈ ان کو صدرن اسرائیل کی طرف جو وہ بھیج دے، جہاں پھر بعد میں یمن اور عراق اور وہ سارے حملہ کریں گے۔ تو ڈسپلیسمنٹ حزب اللہ بڑھا رہی ہے، مطلب حزب اللہ کو جو کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ ڈسپلیسمنٹ زیادہ کرنی ہے اور اسرائیلیوں کو شیلٹرز میں رکھنا ہے، اور ان کی جو پوری ایکٹیویٹیز ہیں ان کو پیرالائز کر کے رکھ دینا ہے۔ یہ وہ نسخہ ہے جو بہت جلد امپیکٹ کریٹ کرے گا کہ اسرائیلیز اس کو افورڈ نہیں کر سکیں گے، تو حزب اللہ اسی نسخے کے اوپر کام کر رہی ہے۔ ہیرش fires in the Western Galilee after rockets fell and firefighting teams are working to extinguish the flames۔ اب یہ صرف ہیڈ لائنز آپ سنتے جائیے انہی کی زبانی، اور دیکھیے کہ کتنی تباہی مچائی گئی ہے، اور صرف یہ تو سینسرشپ کے باوجود رپورٹ کیا جا رہا ہے، ابھی سینسرشپ ہے اس کے باوجود یہ بتایا جا رہا ہے کس طرح جگہ جگہ کے اوپر آگ لگی ہوئی ہے، اور فائر فائٹنگ ٹیمز کبھی ایک سیٹلمنٹ کبھی دوسرا تیسرا وہاں پر بجھانے میں لگی ہوئی ہیں۔ اسرائیلی میڈیا the north is on fire after rockets fell، وہ کہہ رہے ہیں پورے کا پورا جو نارتھ ہے وہ جل رہا ہے، the north is on fire۔ ایک ایک شہر ایک ایک سیٹلمنٹ کے اندر اس وقت آگ لگی ہوئی ہے، دھماکے ہو رہے ہیں اور تباہی ہو رہی ہے، یعنی ہائفا سے جو پچھلا سارا وہ ایریا ہے وہ کہنے سارے کا سارا از آن فائر ہے آج بروز اتوار کے دن۔ راکٹس ور رپورٹڈ فالنگ ان سیورل سیٹلمنٹس ان دا ویسٹرن گلیلی، 100 سے زیادہ راکٹس کے ساتھ حملہ کیا۔ اب اسرائیلی میڈیا اس بات کو کنفرم کر رہا ہے کہ کئی سیٹلمنٹس کے اندر راکٹس گرتے ہوئے دیکھے گئے ہیں۔ اسرائیل کا ایئر ڈیفنس توقعات سے بھی زیادہ فیل ہوا ہے، اس وقت پوری طرح سے ایئر ڈیفنس کا ڈیزاسٹر ہو چکا ہے، اور وہ بالکل اسرائیلیوں کو بچانے سے جنا وہ سمجھ لے کے اس نے معذرت کر لی ہے، اسرائیلی ایئر ڈیفنس نے معذرت کر لی ہے، وہ اس وقت کام نہیں کر رہا۔ تو جہاں جہاں پر راکٹس فائر ہو رہے ہیں 70-80% وہاں پر جا کر وہ ٹکرا رہے ہیں۔ many explosions heard in western Galilee، بہت سارے دھماکے جو ہے وہ ویسٹرن گلیلی کے اندر جہاں پر 100 سے زیادہ راکٹس داغے گئے ہیں سنے جا رہے ہیں۔ fires are blazing in several settlements in western Al-Jalil as a result of the recent rocket launches from Lebanon۔ Al-Jalil، western Al-Jalil کے اندر بہت ساری جو سیٹلمنٹس ہیں وہاں پر جناب آگ لگی ہوئی ہے، ان کی سیٹلمنٹس اس وقت جل کر راکھ ہو رہی ہیں۔ اسرائیلی میڈیا dozens of explosions heard in the north، درجنوں دھماکے نارتھ میں سنے جا رہے ہیں۔ several rockets fell in the area and firefighting teams are working to extinguish several fires that broke out۔ بہت ساری آگ لگی ہوئی ہے جگہ جگہ کے اوپر، اور several firefighting teams ہیں جو جگہ جگہ پر اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہی ہیں، لیکن وہ فائر فائٹنگ ٹیمز کہاں کہاں پر آگ بجھائیں، کیونکہ اب یہ نہ کسی ایک شہر کا معاملہ ہے، یہ نہ کسی ایک سیٹلمنٹ کا معاملہ ہے، یہ آدھے اسرائیل کا معاملہ ہے، یہ آدھے اسرائیل کا، تو آدھے اسرائیل میں وہ کیسے کہاں کہاں پر آگ بجھائیں، اور ابھی وہ آگ پہلے والی بجھا نہیں رہے ہوتے کہ نیا پیچھے سے حزب اللہ کا حملہ ہو جاتا ہے۔ یہ تو ہے نہیں کہ آج ان کا کوٹا پورا ہو گیا کہ 100 میزائل انہوں نے داغ دیے، اس کے بعد حزب اللہ سونے چلی گئی ہے کہ آج ان کا کوٹا پورا ہو گیا، یہ تو نہیں ہے۔
حزب اللہ تو ہر گھنٹے آگے بڑھ رہی ہے، وہ تو اپنی جو پیس ہے وہ بڑھا رہی ہے، اور وہ اس لیے بڑھا رہی ہے کہ دنیا نے سیز فائر نہیں کروایا، دنیا نے دھوکہ کیا لیبنان کے ساتھ اور غزہ کے ساتھ، اور اس لیے کہ اسرائیل جنگ چھیڑ چکا ہے لیبنان کے اوپر، اور اس لیے کہ اسرائیل انویژن کر چکا ہے لیبنان کی، 1 لاکھ سے زیادہ فوج وہاں لیبنان بارڈر پر ہے اور اندر علاقوں کو قبضہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور خوفناک ترین بمباری اس وقت لیبنان میں ہو رہی ہے۔ 1 ملین سے زیادہ لیبنیز سویلین اس وقت ڈسپلیس ہو چکے ہیں۔ کیا قصور ہے ان کا؟ لیبنان کی ڈیمانڈ کیا ہے پہلے دن سے؟ سیز فائر۔ تو دنیا نے سیز فائر نہیں دیا اور دنیا نے دھوکے کیے۔ آپ دیکھیں حسن نصر اللہ کو کس طرح دھوکے سے شہید کیا گیا، ان کو سیز فائر کا پیغام بھجوا کر پھر جو ہے وہ ان کے اوپر اٹیک کیا گیا۔ تو حزب اللہ مطلب وہ ریڈ لائن کے بغیر اب اس طرح معاملہ جو ہے وہ جا رہا ہے، پہلے بھی ہم نے آپ کو بتایا، اب یہ معاملہ اسی طرف جا رہا ہے، بہت بھیانک جو فیز ہے اس کے اندر ہم جو ہے نا آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ آگے آنے والے دن اور ڈینجرس ہوں گے۔ ان سپورٹ آف غزہ اینڈ ڈیفینس آف لیبنان we targeted gathering of enemy forces in Shalomi settlement with large rocket salvo۔ بس آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ جہاں جہاں پر along the border یہ جو settlements ہیں جہاں پر اسرائیلی فوج کی گیدرنگز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، بہت تباہی اور بہت زیادہ جانی نقصان وہاں پر ہو رہا ہے۔ we bombed the gathering of Israeli enemy forces in Yara settlement with large missile barrage۔ یہ بھی along the border settlement ہے، اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ پھر settlement of قطزرین کے اندر اسرائیلی فورسز کی گیدرنگ کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ پھر fires sites in the Galilee after rockets fell and firefighting teams are working to extinguish۔ ہیرڈز اس کو کنفرم کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین بتا رہے ہیں کہ اسرائیلی گیدرنگ کو ایڈمت کی جو سیٹلمنٹ ہے along the border جو سیٹلمنٹ ہے وہاں پر گیدرنگ اسرائیلی فوج کی گیدرنگ کو میزائل براج کے ساتھ نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ڈزنز آف آبجیکشنز ان دا اپر گلیلی اینڈ راکٹس فالنگ ان روش پینا۔ اب ہم اس سے پہلے ویسٹرن گلیلی کی بات کر رہے تھے، ویسٹرن گلیلی کے بعد ہم نے جو along دی بارڈر سیٹلمنٹس ہیں ان کے بارے میں بات کی کہ وہاں پر گیدرنگز کو نشانہ بنایا گیا، یعنی 100 میزائل تو وہاں پر داغے گئے جو صرف ویسٹرن گلیلی کی سیٹلمنٹس ہیں۔ اس کے بعد جو along دی بارڈر سیٹلمنٹس ہیں وہاں پر جو گیدرنگز کو نشانہ بنایا گیا وہ الگ سے مثال داغے گئے۔ اور تھرڈ کیٹیگری یہ ہے اپر گلیلی کے اندر جو سیٹلمنٹس ہیں ان کو نشانہ بنانے کی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ ڈائریکٹ ہٹ آن دا روڈ ٹو دا الفلیت سیٹلمنٹ، مختلف جو روڈز ہیں ان کے اوپر مطلب دھماکے ہو رہے ہیں اور وہ رابطے کٹ رہے ہیں، مختلف سیٹلمنٹس کے درمیان رابطے کٹ رہے ہیں، اور بہت ساری رپورٹس آ رہی ہیں کہ کارز براہ راست ہٹ ہو رہی ہیں اور اس کے نتیجے میں کیجویلٹیز بھی ہو رہی ہیں۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کار گزر رہی ہے اور کار کے بہت قریب دھماکہ ہوا ہے، یعنی کار ڈائریکٹلی ہٹ نہیں ہوئی لیکن چند میٹر کے فاصلے کے اوپر دھماکہ ہوا ہے، تو اس سے بھی موت واقع ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پہ اگر ایجڈ کوئی شخص ہے 40+, 50+ ہے تو وہ جو دھماکے کا شوق ہوتا ہے اس سے بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ ایسی ڈیتھس جو ہیں وہ رپورٹ ہو چکی ہیں۔ روڈز کے اوپر جو اٹیکس ہو رہے ہیں اور کار ساتھ سے گزر رہی ہے، براہ راست ہٹ ہو گئی تو پھر تو سارے ہی مارے گئے نا۔ اگر براہ راست ہٹ نہیں بھی ہوئی اور چند میٹر کے اس فاصلے پر دھماکہ ہوا اس کے باوجود بھی ہلاکت ہو سکتی ہے۔ ڈزنز آف راکٹس فائرڈ ٹورڈز سفید اینڈ اٹس سراؤنڈنگز۔ اب اگلی جو چوتھی کیٹیگری ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں وہ سفید سٹی کو نشانہ بنایا گیا، اور سفید سٹی ویری ویری امپورٹنٹ، ویری ویری سینسٹیو، اور سپلائی لائن کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے۔ یعنی پورے نارتھ میں جو سپلائی لائن جائے گی وہ سفید سے جا رہی ہے، تو سفید ہر حوالے سے بہت امپورٹنٹ۔ ناردرن کمانڈ بھی یہاں پر ہے، تو سفید سے ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں۔ پورے کا پورا شہر اس وقت جل رہا ہے، جگہ جگہ سے دھماکے کے بادل اٹھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو وہ کہہ رہے ہیں درجنوں راکٹس کے ساتھ سفید پر حملہ کیا گیا ہے۔ فائرز بروک آؤٹ ان سفید، اسرائیلی میڈیا کنفرم کر رہا ہے کہ وہاں پر آگ لگی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پھر 8 فائر فائٹنگ کریوز فرام دا گلیلی گولان اسٹیشن ہیڈڈ ٹو اے نمبر آف فائرز اراؤنڈ سفید آفٹر راکٹ فیل ان ایریا۔ گلیلی سے گولان سے وہاں سے فائر فائٹنگ ٹیم چلتی ہوئی سفید پہنچ رہی ہیں یہاں پر اتنی بڑی آگ کو بجھانے کے لیے۔ یعنی سفید کی ایک تو اپنی میونسپیلٹی ہوگی، اپنا ایک انتظامی سٹرکچر ہوگا، وہاں پر فائر فائٹنگ ٹیمز ہوں گی، وہ بھی انگیج ہیں۔ 8 ٹیمز 2 مختلف گولان سے چلتی ہوئی اور ادھر گلیلی سے چلتی ہوئی وہ سفید میں پہنچ رہی ہیں۔ آپ اندازہ کریں، یعنی چونکہ سب سے امپورٹنٹ سٹی ہے اور اتنا بڑا حملہ ہوا ہے کہ اس امپورٹنٹ ترین سٹی کی اپنی بھی ساری مشینری وہاں پر کام کر رہی ہے اور گولان سے ٹیمیں منگوائی گئی ہیں اس آگ کو بجھانے کے لیے۔ اتنا بڑا حملہ سفید پر ہوا ہے۔ تو یہ حزب اللہ نے آج بروز اتوار جو ہے نا
तबाही मचा के रख दी। अब मैं 4 हेडलाइंस आपके सामने रखने जा रहा हूं, एक इजरायली कर्नल की, ठीक है, इजरायली हाजिर सर्विस कर्नल है, इसकी 4 हेडलाइंस मैं रखने जा रहा हूं। जो मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बताया ना कि जमीनी हकायक क्या है और नेतन्याहू की एरोगेंस क्या है, इसकी जो पहली हेडलाइन है वही सारा खुलासा इस जंग का। जरा सुनिए, द प्राइम मिनिस्टर इज कंप्लीटली डिटैच्ड फ्रॉम व्हाट इज हैपनिंग around him and he is occupied with pretty internal politics in very complicated days in which our soldiers are being killed। नेतन्याहू के बारे में वो कह रहा है, ये हाजिर सर्विस कर्नल है, कि जो कुछ हकीकत में हो रहा है नेतन्याहू उस रियलिटी से डिटैच है और वो अपने इक्तदार को तूल देने के लिए जो एक पॉलिटिक्स है उसके अंदर वो इंगेज है और हमारे फौजी ऑन ग्राउंड मर रहे हैं। वो ग्राउंड से अपने इर्द गिर्द की जो रियलिटी है उससे मुकम्मल तौर पर डिटैच है, बल्कि वो ऑक्युपाइड है किस चीज से, वो जो एक इंटरनल पॉलिटिक्स है और अपनी इक्तदार को तूल देना, वो पार्टी निकल गई फलाना क्या कर, तो उसके अंदर वो इंगेज है। जमीनी हकायक ये है कि हमारे फौजी मर रहे हैं, ये उनका हाजिर सर्विस कर्नल कह रहा है। तो ये लुबे लुबाब है कि उनके जंगी हथियारे, उनकी टेक्नोलॉजी, अमेरिका की सपोर्ट, ये जंग इसराइल को नहीं जितवा सकती है। देखिए फर्क होता है ना कि अगर हिजबुल्लाह इसराइल के ऊपर हमलावर हो गई होती, हिजबुल्लाह के जंगजू इसराइल में दाखिल हो जाते बेफर, जैसे इसराइल दाखिल हुआ है, हिजबुल्लाह इन्वेजन कर देते इसराइल की, हिजबुल्लाह नहीं जीत सकती थी, इसराइल को ऐसे नहीं हराया जा सकता। हिजबुल्लाह डिफेंस कर रही है, हमास डिफेंस कर रही है, तो ये फर्क है इस बुनियादी जंग के अंदर। इसराइल कभी भी ये जंग नहीं जीत सकता, अमेरिका जितनी मर्जी इसराइल की सपोर्ट कर ले, तो उसको ये जंग हारना ही हारना है। और जितना वो तवील लेकर आ चुका है इस जंग को और मजीद तवील लेकर जा रहा है, इसका इख्तिताम उसके मुकम्मल इख्तिताम पर निकलेगा। अगर शुरू में जंग रोक दी जाती तो फिर इख्तिताम कुछ और होता, लेकिन जो ये आगे बढ़ा रहा है, अब ये ईरान के साथ जंग करने जा रहा है, इसका जो इख्तिताम है वो इसराइल के इख्तिताम पर होगा। ये बात आपने ज़हन में रखनी है। द इजरायली आर्मी एंटर्ड दिस वॉर विद सिग्निफिकेंट वीकनेसेस इन द सब्जेक्ट ऑफ ड्रोन्स। हम आपको कहते थे ना कि हिजबुल्लाह के साथ इसकी जंग बनती नहीं, हम वेस्टर्न थिंक टैंक्स के बयान आपके सामने रखते थे, इजरायली थिंक टैंक्स के और फॉर्मर लीडरशिप के एक्सपर्ट्स के बयान आपके सामने रखते थे कि जंग इनकी बनती नहीं है, सेंसलेस वॉर होगी अगर ये हिजबुल्लाह से लड़ने के जाएंगे। तो आज उनका हज़रत सर्विस कर्नल कह रहा है कि हम तो कमजोरियों के साथ हिजबुल्लाह के खिलाफ उतरे थे और सबसे बड़ी हमारी कमजोरी ये थी कि ड्रोन्स के खिलाफ हमारी कोई तैयारी नहीं थी। द सीरिया इंसिडेंट इज वेरी सीरियस, जो नेतन्याहू के घर के ऊपर हमला हुआ है, बहुत वो कह रहा है सीरियस है। दिस इज एन अनबिलीवेबल ईज with which the enemy succeeded in threatening the life of prime minister and family। वो कह रहे हैं ये हैरान कुन है कि जिस आसानी के साथ with unbelievable ease, कि उसको कोई मुशक्कत नहीं करना पड़ी या उसको बहुत कोई कम्प्लेक्स ऑपरेशन नहीं करना पड़ा, उसने सिर्फ एक ड्रोन भेजा जो 1 घंटे तक फिजा में अटकेलियां खाता रहा, कभी किसी हेलीकॉप्टर के साथ से गुजर रहा है, सैर करता रहा और फिर आकर जब वो टकरा गया, मतलब बड़ी ईज के साथ। वो कह रहे हैं ये सबसे ज्यादा परेशानी वाली बात है कि उनको कोई ऐसी मुशक्कत भी नहीं उनकी नजर आई कि वो इतना बड़ा टारगेट हिट कर रहे हैं, इसराइल का सबसे सेंसिटिव टारगेट हिट कर रहे हैं। नेतन्याहू वहां पर मौजूद भी हो सकता था और मुमकिन है, मैं आपको बता दूं, मुमकिन है कि नेतन्याहू उसमें मौजूद हो, वो नीचे बंकर के अंदर बैठा हो, तो ये ड्रोन बंकर को तबाह तो नहीं कर सकता। तो ये बहुत पॉसिबल है कि नेतन्याहू उसके अंदर मौजूद है, लेकिन वो ये जरूरी है कि वो कहेंगे या इसको एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ नेतन्याहू उस वक्त घर में मौजूद था। तो उस हसास तरीन टारगेट को हिट करना और इतनी ईज के साथ, वो कह रहे हैं ये हमारे लिए सबसे ज्यादा परेशान कुन है कि इसका मतलब इसराइल के अंदर कोई भी टारगेट हिजबुल्लाह हिट कर सकती है। तो हम कमजोर हो चुके हैं। रीसेंट इवेंट्स शो दैट हिजबुल्लाह स्टिल हैज टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ फाइटर्स एंड वेरी सिग्निफिकेंट कैपेबिलिटीज। ताज़ा तरीन वाकयात ने बताया है कि हिजबुल्लाह बहुत पावरफुल है और उसकी सिग्निफिकेंट कैपेबिलिटीज जो हमें नजर आ रही हैं। तो देखें इसराइल की लेजिटिमेसी तो खत्म हो चुकी है, जो पहले कभी थी नहीं, लेकिन अब तो मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है कि इसराइल को यहाँ पर कोई ग्रेटर इसराइल बनाने का या रहने का कोई हक हासिल है। ये जमीन फलस्तीनियों की है, सब ने मगरब में भी इसको, मगरबी अवाम ने भी इसको मान लिया है, तो लेजिटिमेसी नहीं है। इसराइल कायम है बंदूक के जोर के ऊपर, तो उसकी बंदूक को चैलेंज कर रही है हिजबुल्लाह की बंदूक। बस इतनी सी कहानी है कि उनके पास और कोई ग्राउंड नहीं बचा यहां पर कायम रहने का। ग्राउंड है कि उनके पास अमेरिका साथ खड़ा है और उनके साथ बंदूक है, बस। तो अगर बंदूक को चैलेंज कर दिया जाता है तो फिर इसराइल का कब्जा खत्म है और बंदूक को चैलेंज किया जा रहा है, उनके एयर डिफेंस को, उनकी जमीनी फौज को, उनकी इकोनॉमिक्स को, उनके एक एक फ्रंट को जब वो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस जब वो कन्फ्रंट कर रही है, उनके मिलिट्री पावर को चैलेंज कर रही है। तो बस ये खेल खत्म हो रहा है, आपके सामने है। जंग जितना भी लंबा चलेगी
اسرائیل کبھی بھی اس سے فاتح ہو کر نہیں نکل سکتا. اور فتح ان کی کیا ہے؟ جس لیول کے اوپر وہ جنگ لے کر جا چکے ہیں, وہ غزہ کے اوپر قبضہ, ویسٹ بینک کے اوپر قبضہ, حزب اللہ کا مکمل خاتمہ, ایران کا خاتمہ یعنی ایرانی رجیم کا خاتمہ, یہ ان کی فتح ہوگی. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر یہاں کے لوگ کتنا قبول کریں گے, نئی ریزسٹنس کب اٹھے گی, وہ الگ بات ہے. لیکن فی الوقت کے لیے ان کو اس جنگ کا فاتح مانا جائے گا, یعنی کہ جب گریٹر اسرائیل, کیونکہ یہ گریٹر اسرائیل کی جنگ ہے نا, کہ حزب اللہ ختم ہوگی تو لیبنان کا آدھا حصہ ان کے قبضے میں آ چکا ہوگا, ادھر سارا ایریا ویسٹ بینک غزہ ان کے قبضے میں ہوگا, اور اس ریجن میں اگر ان کو کوئی تھریٹ کر سکتا ہے تو وہ ایران ہے, تو وہ ایران بھی ختم ہو چکا ہوگا. تو یہ بنیادی ان کی فتح ہوگی. تو آپ مجھے خود بتائیے کیا اسرائیل یہ فتح حاصل کر سکتا ہے؟ اسی درمیان ناظرین, جو فلائٹس کینسلیشن کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. اسرائیل مکمل طور پر اس وقت آئسولیٹ ہو رہا ہے, اور ابھی پولینڈ نے, جرمنی نے ان کی فلائٹس کینسل کر دی ہیں. جرمنی اسلحہ تو بھیج رہا ہے لیکن فلائٹس بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پہلی بار اسرائیلیوں میں یہ احساس ہے کہ زمینی, فضائی, سمندری تمام راستے ان کے کٹ چکے ہیں, وہ کہیں پر ٹریول نہیں کر پا رہے. لاکھوں باہر ٹریپ ہے اور لاکھوں ملینز آف ادھر ٹریپ ہو چکے ہیں. تو وہ اندر کا ایک پینک اور فیئر کے دنیا میں چھوڑ رہی ہے. دیکھیں, آپ جس ملک میں بھی رہتے ہیں, آپ ذرا سوچئے, آپ کے ملک کے لیے فلائٹس کینسل ہو جائیں تو پھر آپ کو کیسا لگے گا؟ مطلب ایک الگ سے ٹراما ہوتا ہے کہ جب آپ کسی جگہ کے اوپر قید ہو جاتے ہیں. تو یہ تو وہ سیٹلرز ہیں, یہ تو وہ اسرائیلیز ہیں جنہوں نے ہمیشہ عورتوں اور بچوں کے اوپر ظلم ڈھائے ہیں. تو اب جب ان کو ریئل وار لڑنا پڑ رہی ہے اور دنیا ان کو چھوڑ رہی ہے, ان کے اتحادی ان کو چھوڑ رہے ہیں, اور فلائٹس کینسل ہو رہی ہیں, تو ایک ٹراما ہے پورا, اور ساتھ حزب اللہ اس طرح سے حملہ آور ہے. تو یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ہم سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.